حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المأسومين المظلومين المنتجبين سيما على بقية الله في الأرضين وهجته على العالمين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. مؤمنين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It is usually customary for the reciter to discuss aspects of marriage in Majlis of Shurati Shadi. Usually advice is given regarding the issues of marriage to the newly wed to be. But as we say in Urdu, ek andha dusre andha ko kya rasta dikhayega? So one blind person cannot lead another blind. So I find it more prudent that today, since it was the day of the Shahadat of our ninth Imam, Imam Muhammad Taqi alayhi salatu wassalam, I feel we should discuss a bit about the Imam and take some lessons from him. Specifically because in a few days' time, in 3 days' time, when you will hear the nikah that we usually recite, that nikah was started by Imam al-Taqi. We follow his recitation of the nikah. The way he recited it, we copy that nikah. If you look at the marriage of Imam al Jawad, it is one of the most highly politicized marriage. Meaning the reason for his marriage to Umul Fadl, who was the daughter of Ma'mun, the Khalifa of that time, was mainly due to political reasons on the part of the Khalifa. There were three main reasons. First of all, the Khalifa Ma'mun had just poisoned our eighth Imam. So the whole society was against him because they really loved the eighth Imam. And so in an effort to gain the support of the people, he started saying that, look, I didn't poison the eighth Imam. And to prove it, I'm even making my daughter marry his son. So I have no enmity against the Ahlul Bayt. I didn't do anything. So one, to get the support of the people, he decided to make his daughter Umul Fadl marry Imam al-Jawad. That's one reason. Secondly, as you heard yesterday, what was going on in his mind was that this Imam is very young and he's an orphan. He's only 9 or 10 years old. So at this age, if I bring him into my household, if I bring him into the palace and he sees my riches and my luxuries and I train him, then I can make him like me, na'udhu billah. Whatever I give him to eat, he will eat. Whatever I give him to drink, he will drink. What clothes I give him, he will wear. I can mold him and shape him. So this was his second reason. And third reason, all the khulafa had heard of the hadith of the Prophet that indeed there will be 12 imams after him. And the last imam will come and destroy all the oppressors. So in his mind, he knew also the 12th imam was going to come. But he thought that if that 12th imam was from my daughter, if my daughter marries the 9th imam and the 12th imam comes from him, then how is it possible that the imam takes justice from his own grandfather? I will be the grandfather of the 12th imam. But the sunnah of Allah is that you can choose who to marry, but the children is not in your hands. So as much as he tried, Umul Fadl was barren and she never got any children. These were the three main reasons why Imam al-Jawad married Umul Fadl. More than that, Imam did something very unique when it comes to his marriage, and that was with regards to the issue of the mahar or the dowry. All the imams, for all their marriages, the common mahar or the common dowry was 500 dirhams, which Imam Ali had given to be Fatima. So all the imams used to do the same. But the narrator says that Imam gave this 500 dirhams, but in addition to that, he said that every lady has a haq, has a right on the husband of the mahar, and I have given this 500 dirhams. But I wish to give something greater than this to Umul Fadl, a spiritual mahar, a mahar that is more useful than just wealth and money. So to do that, Imam gave Umul Fadl what is known as Al-Wasail ilal Masail. What is Al-Wasail ilal Masail? Imam narrates that
These are 10 munajats, 10 du'as that I was given by my father Imam Ridha, who was given by his father Imam Al-Kadhim, who was given by his father Imam Jafar Al-Sadiq, who was given by his father Imam Muhammad Al-Baqir, who was given by his father Imam Zainul Abidin, who was given by his father Imam Al-Hussein, who was given by his brother Imam Al-Hasan, who was given by his father Imam Ali, who was given by the Holy Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. And the Prophet was given these 10 munajats by Jibreel, who got it from Allah. And Jibreel came to the Prophet and said, Ya Rasulullah, Allah is giving you these 10 munajats, these 10 du'as, that Allah says these are the keys to the treasures of the world and the hereafter. With this you can gain success in this world and in the hereafter. And Allah says, use it to gain your legal desires for this world and the hereafter. But use it for your worldly desires minimal. Use it more for your hajats related to the akhirah. So these 10 munajats can be found in the common dua book Mafatihul Jinan. In the appendix there is Baqiyatul Salihat. Sheikh Abbas Kumi has listed the 10 munajat, and they range from different subjects. There is a munajat for those who are having trouble with risk, sustenance. There is a munajat for those who want to go for hajj. There is a munajat for tawbah. There is a munajat for people who have hajat, any desires. So in this way there are 10 munajat which Imam said he gave it as a gift to Umm al-Fadl. Although Imam knew that Umm al-Fadl is such a lady who has been brought up in this palace, she doesn't care about Islam or the religion, she's not going to use the du'as, she's not going to listen to them. But for our sake, Imam used her as a means to pass it on to us. And this is a gift from Imam to us. And I would like to share this gift with everyone on this day. So if anyone has any hajat, these 10 munajats which are in Mafatihul Jinan, that Imam gave to Umm al-Fadl, is a gift to all of us which we can use and improve ourselves in our matters related to this world and in the hereafter. Lekin aaj main chahta hoon ke Imam ki zindagi se jo Imam ke kuch kalam hai usse hum iktifa kare. Aur is kalam ka maine isko choose isliye kiya hai ki agar mujhse koi puche ki hamari ki shaadi kaisi hoti hai to sirf ek cheez mujhe milti hai, wo hai zinat. Aakhir ابتدا سے آخر تک زینت ہی ہوتا ہے, دکھاوا, شوشہ, لوگوں کو دکھانے کے لیے. ایک ہمارا یہاں ایک رسم بن گیا ہے کہ کون کتنا زیادہ پیسہ ڈال سکتا ہے اپنی اولاد کی شادی میں, کتنے باہر والے آتے ہیں, کتنا ڈیکوریشنز کراتے ہیں مسجد میں, ریسپشن میں, کتنا میک اپ لگاتے ہیں, کتنا کپڑا پہنتے ہیں. زینت جسے کہتے ہیں, دکھاوا, شوشہ, یہ ہماری یہاں کی زینت ہے. لیکن جس حدیث کا ذکر کرنا چاہتا ہوں, امام بھی زینت کا ذکر کرے لیکن وہ زینت کچھ اور ہے. امام 12 چیزوں کے بارے میں ذکر کرتے ہیں, اور یہ 12 چیزیں کچھ ان میں سے ایک حالات ہے زندگی کے کہ جب انسان ان حالات میں پڑھ سکتا ہے. تو امام نے ہر حالات کے لیے ایک زینت بتایا کہ کس حالات کے لیے کون سی زینت مناسب ہے اور کس چیز کے لیے کون سی زینت مناسب ہے. تو اس طرح امام نے 12 چیزوں کی زینت بتائی ہے کہ کس چیز کا کیا زینت ہے. لیکن وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے, گرچہ یہ ہمارا ہی فنکشن ہے تو آج وقت کا کچھ معاملہ نہیں ہے, لیکن کچھ لوگوں کے چہرے دیکھ کر پتہ چل جاتا ہے کہ نیند کا ارادہ ہے, تو کوشش کروں گا کہ 6 یا 7 چیزیں بیان کروں. امام پہلی چیز بیان کرتے ہیں کہ العفاف زینت الفقر. انسان کی زندگی میں ایک حالت آتا ہے کہ وہ فقیر بن جاتا ہے, پیسہ نہیں ہوتا ہے. تو امام کہتے ہیں کہ اس حالت میں فقر کی زینت ہے عفاف. عفاف یعنی جس حالت میں خدا نے تجھے رکھا ہے اس پر راضی ہو جاؤ, محنت کرو, اور خدا سے کبھی شکایت مت کرنا کہ خدا ہے مجھے کیوں فقر ملا, اور کبھی کسی کے سامنے ہاتھ مت پھیلانا. اس حالت میں راضی رہنا اور خدا سے شکایت مت کرو اور ہاتھ نہ پھیلاؤ, اسے عفاف کہتے. امام کہتے کہ فقر کی زینت عفاف ہے. اس کا جو لوگ عفاف ہوتے فقر کی حالت میں اس کا مرتبہ اتنا بلند ہوتا ہے کہ روایت میں آیا کہ قیامت کے دن جب شہداء کو لے جایا جائے گا جنت کی طرف تو روک دیے جائیں گے, اور خدا ان سے کہے گا کہ رک جاؤ, تمہارے سے پہلے ایک اور گروہ جنت میں جائے گا. تو شہداء کہے گے کہ ہم سے زیادہ بلند مرتبہ کون ہو سکتا ہے, تو کہا جائے گا کہ یہ وہ فقیر تھے دنیا میں جو عفاف تھے. تو شہداء کہے گے کہ اس میں کون سی بڑی بات ہے, ہم نے تو شہادت کا مرتبہ پر فائز ہو گئے, اتنا بڑا امتحان, فقر یہ کون سی چیز ہے, یہ تو چھوٹی امتحان ہے. تو خدا کہے گا نہیں, شہادت جو تمہارے امتحان تھا وہ صرف ایک دن کا امتحان تھا, تم گئے جنگ کیے شہید ہو گئے ختم,
لیکن جو فقیر انسان ہوتا ہے جس کے پاس دولت نہیں ہوتا ہے وہ ہر روز جب بھی اٹھتا ہے جب بھی سوتا ہے اس کے لیے وہ ایک امتحان ہوتا ہے کہ اپنے خاندان کو دیکھتا ہے اور پھر اپنے آپ کو دیکھتا ہے کہ پیسہ نہیں ہے دل چاہتا ہے کہ حرام طریقے سے رزق کماؤں لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاؤں لیکن خدا کے اس امر پر راضی رہتا ہے اور شکایت نہیں کرتا تو اس کا مرتبہ اتنا بلند ہو جاتا ہے کہ خدا شہداء سے پہلے ان کو جنت میں ڈال دیتا ہے درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر یہ تھی پہلی زینت امام دوسری زینت بتاتے ہیں امام کہتے ہیں کہ وَشُكْرُ زِينَةُ الْغِنَى بالکل برعکس جس کے پاس دولت ہے ثروت مند ہے خدا نے بہت سارے اس کو دولت دیا ہے تو اس کی زینت شکر ہے شکر دولت مند کے لیے ایک زینت ہے لیکن شکر کا کیا مطلب کہ ہر روز میں سجدہ شکر کروں یہ کافی ہے نہیں اس سے بڑھ کر لوگوں کو جن کا حق میرے گردن پر ہے میری دولت سے میں ان کو کچھ دوں جو کچھ خدا نے مجھے دیا دوسروں کو بانٹوں لیکن یہ تو بہت عمومی چیز ہے آپ ہمیشہ سنتے رہتے ہو اس سے بڑھ کر ایک بات کہنا چاہتا ہوں آج اور وہ یہ ہے کہ جس کے پاس دولت ہے یا کوئی بھی نعمت ہو استعمال کرنے سے پہلے اسلام کہتا ہے کہ یہ ذرا سوچو کہ اگر مثلا تم نے حلال طریقے سے اسے استعمال کر لیا تو تمہارے ارد گرد جو لوگ ہیں ان کے دل پر کیا گزرے گی مثلا میرے پاس دولت ہے حلال طریقے سے میں نے کمایا تو کیا میرے ذہن میں کبھی یہ خیال آیا کہ میں اس دولت کو اس طریقے سے خرچ کروں گا تو بیچارے جو میرے ارد گرد غریب لوگ ہیں ان کے دل پر کیا گزرے گی یا پھر مثال کے طور پر شادی ایک نعمت ہے آج ہماری قوم میں کتنی ایسے جوان ہیں جن کی شادی نہیں ہوئی اور اگر میں آ کر بہت زور و شور سے کہنے لگوں کہ میرے بیٹی کی شادی ایسی ہوئی میری بیٹی کی شادی اس طرح ہوئی اور ہمیشہ بیان کروں تو کیا میں نے کبھی سوچا ہے کہ اس بیچارے کے دل پر کیا گزرے گا جس کی ابھی تک شادی نہیں ہوئی تو اصل شکر تو یہ ہے کہ لوگوں کا حق بھی ادا کرو اور یہ بھی سوچو کہ جس طرح میں نعمت استعمال کرتا ہوں تو جو جن کے پاس یہ نعمت نہیں ہے ان کے دل پر کیا گزرے گی دو تین مثالیں آپ کو دیتا ہوں ایک بہت مشہور عالم دین ہے آغا وحید باقر بہبہانی جس کا مشہور واقعہ امام زمانہ کے حوالے سے میں اکثر بیان کرتا ہوں ان کی حیات میں ملتا ہے کہ وہ ایک دن گھر پر آئے تو دیکھا کہ ان کی بہو جو تھی ان کا بیٹا آغا حسین ان کی بیوی ایک بہت اچھی لباس پہنی ہوئی تھی پوچھا یہ لباس کہاں سے آیا کہا میرا شوہر آغا حسین نے مجھے آج تحفہ دیا بہت ہی خوبصورت لباس تو آغا وحید باقر بہبہانی اپنے بیٹے کے پاس جاتا ہے اور ڈانٹتا ہے اور کہتا ہے کہ ابھی سے یہ کام مت کرنا اپنی بیوی کو اس طریقے سے اتنی خوبصورت لباس مت دینا تو بیٹا بھی عالم تھا کہنے لگا بابا آپ نے کیا قرآن کی آیت نہیں پڑھی کل من حرم زینت اللہ کون ہے بندوں میں سے جو خدا کی زینت کو حرام کرتا ہے جو خدا نے بندوں کو دیا ہے دولت دیا ہے کون ہے جو حرام کرتا ہے تو آگا وحید باقر بہبہانی اور غصے میں آگئے اور کہنے لگے تو میں نے بھی یہ قرآن کی آیت پڑھی ہے لیکن ذرا یہ بھی سوچو کہ ہمارے ارد گرد جو نیبرز ہیں ہمارے ہمسائے ہیں وہ سب غریب و فقیر ہیں وہ جب ہم کو دیکھتے ہیں تو ان کی دل کو تسلی ملتے کہ ہمارا مرجع اتنی غربت کے عالم میں رہتا ہے تو ہم کو تسلی ملتے اگر تمہاری بیوی اس طریقے سے کپڑا پہنے گی تو ان کے دل پر کیا گزرے گی امام کہتے زینت اسے کہتے کہ نہ صرف یہ کہ خدا نے تمہیں نعمت دی ہے بلکہ صحیح استعمال کرو اور یہ بھی سوچو کہ غریبوں کے دل پر کیا گزرے گی اگر تم اس طرح استعمال کرو دوسری مثال امام موسیٰ صدر جو لوگ سیاست میں دھیان دیتے اور پڑھتے ہیں پولیٹکس خصوصاً جو مڈل ایسٹ کے پولیٹکس ہے ان میں ایک مشہور نام ہے امام موسیٰ صدر اور ان کے بارے میں بہت بحث ہے کہ ان کو کیا ہوا لبنان سے نکلے اب لیبیا گئے غدافی سے ملنے اور پھر ایک دفعہ جب ہوٹل سے باہر نکلے تو بالکل غائب ہو گئے اور اب کوئی خبر نہیں کہ اس کو کیا ہوا کہاں گئے تو ان کے بارے میں بہت پولیٹکس میں بات ہوتی ہے کہ امام موسیٰ صدر کو کیا غدافی نے مارا کہ کیا ہوا اس کو بہرحال ایک بہت بڑے عالم تھے ان کی زندگی میں ملتے کہ جب وہ لبنان میں تھے اس کا ایک دوست بیان کرتا ہے کہ امام موسیٰ صدر کا جو قد تھا وہ بہت طویل تھا ہی واز ویری ٹال اور جو گاڑی اس کے پاس تھی وہ گاڑی بہت چھوٹی تھی تو بیٹھنے میں مشکل تھا امام موسیٰ صدر کو کیونکہ قد بہت طویل تھا تو اس دوست امام موسیٰ صدر سے کہتا ہے کہ آپ اس گاڑی کو بیچ کر ایک بڑی گاڑی خرید لو اس میں کیا ہے تو امام موسیٰ صدر کہتا ہے دیکھو بھائی ہم جس علاقے میں جاتے ہیں وہ غریبوں کا علاقہ ہے جب یہ چھوٹی گاڑی کو دیکھتے ہیں تو دل کو تسلی ملتا ہے کہ یہ بھی غریب ہے اگر میں بہت بڑی گاڑی میں جاؤں تو ان کے دل پر کیا گزرے گا
कि जो इतना बड़ा आलिम है और हम तो इतने गुरबत में हैं, लेकिन इसके पास इतनी बड़ी गाड़ी है। असल चीज़ यह है कि देखो कि जो नेमत खुदा ने तुम्हें दी है, जब तुम उसका इस्तेमाल करो तो जिसके पास ये नेमत नहीं उसके दिल पर क्या गुजरेगा। दुरूद भेजेगा मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। उसके बाद इमाम जवाद फरमाते हैं वत्तवादु ज़ीनतुल हसब, खुदा ने अगर तुम्हें कुछ अचीवमेंट्स दिया है, कुछ तुम बड़े बन गए हो, मकाम है, मर्तबा है, तो उस मर्तबे की जीनत है तवाजो, खाकसारी, इनकिसारी, ह्यूमिलिटी, हम्बलनेस। अपने आप से मत कहो कि मैं बहुत बड़ा आदमी हूँ, मैंने इतना पैसा कमा लिया, मैंने ये किया, मैंने वो किया, सब खुदा की दी हुई नेमत है, मैंने कुछ नहीं किया। तवाजो इस चीज़ की जीनत है, खाकसारी, इनकिसारी। अहले बैत की ज़िंदगी में देखिए तो मसलन हमारे तीसरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, जिंदगी में मिलता है कि एक दफा इमाम अपने घोड़े पर सवार थे और कहीं जा रहे थे, तो रास्ते में देखा कि कुछ गरीब फकीर लोग बैठे हैं और एक रोटी से पांच लोग मिलकर खा रहे हैं। तो इमाम ने जब यह मंजर देखा तो गरीबों ने जब इमाम को देखा तो इमाम को दावत दी कि इमाम आप भी आकर हमारे साथ बैठो, हमारे साथ खाओ। पांच लोगों के दरमियान एक रोटी है। इमाम यह भी कह सकते थे कि मेरा मर्तबा जुदा है, मैं ज़मीन पर बैठूं, मेरा इतना बड़ा घर है, मेरे कनीज़ हैं, मेरे गुलाम हैं, मेरे पास दौलत है, सब कुछ है, दुनिया और आखिरत का सरदार हूं मैं। लेकिन नहीं, इमाम गोरे से उतरे, इमाम का अखलाक और तवाज़ो को देखे, इमाम उन गरीबों के साथ बैठे और जब बैठने लगे तो सूरह नहल की आयत पढ़ी कि इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुतकब्बिरीन, खुदा मुतकब्बिर लोगों से मोहब्बत नहीं करता। अखलाक इमाम को देखे, ये नहीं बल्कि आगे बढ़े इमाम, उनके साथ रोटी भी खाया और फिर इमाम ने कहा कि तुमने अपना सखावत दिखाया, अब मैं तुम्हें अपना सखावत दिखाता हूँ। इमाम कहते तुमने दावत दी, मैंने दावत कबूल किया, अब मैं तुम्हें दावत देता हूँ कि तुम मेरे घर चलो, मैं तुम्हें खाना खिलाता हूँ। इमाम गरीबों को लेकर फौरन घर चले। घर में जब अंदर दाखिल हुए तो बीबी रबाब घर में थी। इमाम ने बीबी रबाब से कहा कि घर में जितना खाने का जखीरा है वो सब निकालो और सब इन गरीबों को खिलाओ। यहाँ पर भी औरत का किरदार नजर आता है कि बीबी रबाब ने फौरन खाना निकाला और गरीबों को दिया। आज की औरत की तरह नहीं है कि फौरन कहने लगी कि आज सोचे मेहमान आई हुआ तो मैं नोतरा करो छो, मैंने बताता न थी, इस तरह से कि लोग एक्सक्यूजेस करते हैं। फौरन इमाम की बात को हुक्म को सुना और गरीबों को खाना दे दिया। यह है तवाज़ो इमाम का कि गरीबों के साथ बैठते, जिनका जिनके रंग इमाम के रंग की तरह नहीं है, सियाह है, उनके बदन से बदबू आ रही है। अफसोस के साथ कहना पड़े कि हमारे कौम में एक तरह का रेसिज्म भी है। आप छोटी सी मिसाल ले लो, जिस तरह न्याज के वक्त लोग बैठते हैं बुफे के बाद, तो मैंने कई ऐसे लोगों को देखा है कि जो दूसरे लोगों के साथ नहीं बैठेंगे, कहेंगे ये गरीब है या इसका रंग मेरी रंग की तरह नहीं है, इसको खाने की तमीज़ नहीं है, मैं अपने ग्रुप के साथ बैठूंगा, इनके साथ तो मैं नहीं बैठ सकता हूँ, अकेला भी बैठूंगा लेकिन इनके साथ नहीं बैठूंगा। ये जो है बिल्कुल खिलाफ इमाम के अखलाक है। और इमाम कहते हैं तवाज़ो ज़ीनत है, खुदा ने तुम्हें जो मनसब दिया है, मकाम दिया है, जो भी नेमत दी है, इसकी जीनत है तवाज़ो, खाकसारी, इनकिसारी। इमाम से लेकर इमाम के स्टूडेंट्स तक देखे, इमाम के सहाबा को देखे, बल्कि हमारे उलमा को देखे, कितने खाकसारी और इनकिसारी उनके अंदर नजर आती है। इसलिए कि खुदा कहता है कि जो मेरी खातिर तवाज़ो दिखाता है मैं उसे बुलंद करता हूँ। हमारे महाराजे को देखे, गुरबत की जिंदगी गुजारते हैं लेकिन इतना बड़ा मरतबा पर कैसे फायज हो गए? तवाज़ो, जो तवाज़ो दिखाएगा वो इतना बड़ा मरतबा पर फायज होगा। इस मजमे में मुझे कुछ ऐसे भी लोग नजर आ रहे हैं जिन्होंने मरहूम आयतुल्लाह मोहसिन हकीम की तकलीद की होगी। तो आयतुल्लाह मोहसिन हकीम की जिंदगी में मिलता है कि वो एक किताब लिखना चाहते थे उर्वतुल वुस्का की तफसीर के ऊपर, अल मुस्तमसक बिल उर्वतुल वुस्का। अब उस जमाने में लोगों के पास किताब घर में नहीं थी, लाइब्रेरीज होती थी और सब वहाँ जाते थे, या कुछ किताबें कुछ लोगों के घर में होती थी, इतने ज़्यादा कॉपीज नहीं थे। तो उस किताब लिखने के लिए एक बहुत अहम किताब की ज़रूरत थी जिसका नाम है जवाहिरुल कलाम, फिक्क की एक बहुत अहम किताब है जिसका ऑथर है शेख मोहम्मद हुसैन नजफ़ी। अब आयतुल्लाह मोहसिन हकीम किताब लिखना चाहते हैं लेकिन जवाहिरुल कलाम जो किताब है उसके पास नहीं था। तो क्या करें, लाइब्रेरीज में गया, लाइब्रेरी में भी नहीं था, तो लोगों से पूछने लगे कि किसके पास ये किताब है जवाहिरुल कलाम।
تو پتہ چلا کہ آیت اللہ محسن حکیم کے ایک اسٹوڈنٹ کے پاس یہ کتاب ہے اپنے گھر میں, جواہر الکلام. تو آیت اللہ محسن حکیم خوش ہو گئے کہ میرا یہ اسٹوڈنٹ ہے, میں اسے پوچھ لوں گا, بورو کر کے کتاب پڑھ لوں گا, جو مجھے لکھنا ہے میں لکھ لوں گا, واپس دے دوں گا. اپنے اس طالبہ کے پاس آتے, اسٹوڈنٹ کے پاس آتا ہے اور آیت اللہ محسن حکیم پوچھتے اس اسٹوڈنٹ سے کہ کیا تمہارے پاس یہ کتاب جواہر الکلام موجود ہے تمہارے گھر میں؟ اس نے کہا بالکل میرے پاس ہے. تو کیا تم مجھے دے سکتے ہو کہ میں تھوڑے دن کے لیے اسے پڑھوں, کچھ لکھوں اور پھر تمہیں واپس دے دوں گا؟ تو اب وہ اسٹوڈنٹ جو تھا اس نے وہ کہنے لگا کہ میرے پاس بہت ساری کتابیں تھیں لیکن جب میں لوگوں کو دیتا ہوں تو کچھ لوگ کتابوں کو خراب کر دیتے, کچھ گھما دیتے, مجھے واپس نہیں ملتا, تو اب میں لوگوں کو کتاب نہیں دیتا, مر جائے وقت ہے آیت اللہ محسن حکیم. تو آیت اللہ محسن حکیم نے کہا اچھا ٹھیک ہے, تم کتاب نہیں دے سکتے تو مجھے اجازت دو, میں ہر روز تمہارے گھر پر آؤں گا جس وقت تم کہو, اور میں تمہارے گھر میں بیٹھ کر کتاب پڑھ لوں گا, جو مجھے لکھنا ہے لکھوں گا اور چلا جاؤں گا. اس نے کہا پھر ایک مسئلہ ہے کہ میں جب گھر میں ہوتا ہوں تو میرا گھر اتنا چھوٹا ہے کہ میرے ساتھ میری بیوی میرے بچے ہیں اور وہ کمفرٹیبل نہیں ہے کہ نامحرم گھر میں آئے, تو یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ گھر میں آ کر کتاب لکھے. تو آیت اللہ محسن حکیم کے خاکساری اور تواضع کو دیکھے اس نے کہا میرے پاس ایک طریقہ ہے, مر جائے وقت ہے, میں ہر روز ظہر کے نماز کے بعد تمہارے گھر پر آؤں گا اور تمہارے گھر کے باہر سڑک پر بیٹھ کر کتاب لکھوں گا, کیا تمہیں منظور ہے؟ اس نے کہا مجھے منظور ہے. مر جائے وقت آیت اللہ محسن حکیم ہر روز اس شخص کے گھر کے پاس آتا ہے, سڑک پر بیٹھا ہے, زمین پر بیٹھ کر کتاب لکھتے ہیں. اسے کہتے ہیں تواضع. تواضع انکساری, اپنے آپ کو دوسرے سے بڑا مت سمجھو. یہی چیز قرآن میں بھی ملتا ہے کہ اکثر جو لوگ انبیاء کے میسج کو ریجیکٹ کرتے تھے ایک مین وجہ یہ تھی کہ ان کے اندر تکبر تھا, وہ اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتے تھے. مثلا سورہ شعراء کی 111 آیت, جب خدا نبی نوح کا ذکر کرتا ہے, نبی نوح نے دعوت دی ایمان لاؤ تقویٰ اختیار کرو, تو ان لوگوں کا جواب کیا تھا؟ کہنے لگے کالا انؤمن لک واتبع المدلین, کیا ہم تم پر ایمان لائے اور تمہارے پیچھے پیچھے جو لوگ آتے وہ سب ذلیل اور معاشرے کے کم تر لوگ ہیں, جن کا رنگ ہماری رنگ کی طرح نہیں ہے, جو فقیر ہے غریب ہے وہ جاہل لوگ ہیں, کیا ہم تمہاری اتباع کریں اور یہ لوگ تمہارے پیچھے پیچھے آتے ہیں؟ تو تکبر جو ہے انسان کو راہ حق سے بھی ہٹا سکتا ہے. تو یہ تھا امام جواد کہتے ہیں کہ حسب اور جو تم حاصل کرتے ہو اس کی زینت ہے تواضع. اس کے بعد امام فرماتے ہیں کہ وصبر زینت البلا, صبر جو ہے بلا کی زینت ہے. خدا اس دنیا میں ہمیں کئی امتحان میں ڈالتا ہے کہ دیکھ سکے کہ کون سچا مومن ہے اور کون منافق ہے. تو اس بلا میں زینت صبر ہے, ہر مصیبت میں صبر کرو, کبھی خدا سے شکایت مت کرنا. تو اسی امام کی زندگی سے میں مثال لے لیتا ہوں. امام الجواد علیہ الصلوۃ والسلام, کی زندگی میں ملتا ہے کہ امام ان کا ایک قافلہ تھا جس میں امام نے اپنے سارا سامان رکھا تھا, امام کی جو دولت تھی, گھر کا سامان تھا, اور اس قافلے کو کسی کے حوالے کیا اور کہا تھا کہ فلا مقام سے فلا مقام تک لے کے آنا میرے لیے. وہ شخص قافلہ لے کر جاتا ہے جس میں سب امام کا سامان ہے, اور راستے میں ڈاکو مل جاتے چور, اور سب امام کا سامان لوٹ لیا. اب وہ شخص شرمندہ ہو کر امام کی خدمت میں آتا ہے اور کہتا ہے کہ مولا کیا کروں, وہ ڈاکو آ گئے اور سب سامان لے گئے, اب کچھ نہیں بچا. تو اسے کہتے صبر, اتنا بڑا امتحان کہ بالکل سب جو امام کے پاس تھا سب ختم ہو گیا دنیاوی اعتبار سے. امام نے صبر سے کام لیا اور کہا کہ اے سنو, ہمارے نفس اور ہمارا مال و دولت سب اللہ کی طرف سے ایک نعمت تھی ہمارے لیے, اور خدا نے قرضے کے طور پر ہمیں دیا تھا, جب اس کا وقت ختم ہو گیا خدا نے لے لیا, تو میں شکایت کس بات کی کروں؟ خدا کا قرضہ تھا اس نے لے لیا, اب حساب و کتاب خدا ہی کرے گا کہ میرا جزا کیا ہے. اسے کہتے صبر, ہر بلا میں ہر امتحان میں صبر سے کام لو, چاہے کتنا بھی بڑا امتحان کیوں نہ ہو صبر سے کام لو. پھر امام فرماتے وَتَرْكُ مَا لَا يَعْنِي زِينَةُ الْوَرَى. ورا تقویٰ کا ایک ہائر لیول ہے. ورا اس شخص, ورا اس کو کہتے ہیں کہ گناہ سے تو دور رہتے ہیں لیکن گناہ کی سوچ سے بھی انسان دور رہتا ہے, اسے ورا کہتے ہیں. امام کہتے ہیں ورا کی زینت ہے کہ جس چیز سے تمہارا کوئی تعلق نہیں ہے اس سے اجتناب کرو.
یعنی بالفاظ دیگر اپنی زبان کو ہر معاملے میں مت ڈالو جو تم سے ریلیٹڈ نہیں ہے اس میں کیوں بولتے ہو. اتنی بڑی معاشرے کی خرابی یہ ہے کہ ہر شخص بات کرتا ہے جو اس کا ایکسپرٹیز بھی نہیں ہے, جو اس سے تعلق نہیں رکھتا. ہر شخص چاہتا ہے کہ میں بھی اپنا رائے دوں. یہی وجہ ہے کہ اسلام کہتے ہیں کہ کم بولو, جتنا تمہارے لیے ریلیٹڈ ہے اتنا بات کرو, جو تم سے ریلیٹڈ نہیں اس کے اوپر گفتگو مت کرو, کیونکہ یہ ہلاکت کا سبب ہے. رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زبان کے بارے میں فرماتے ہیں کہ جاہل کی ہلاکت کا سبب اس کی زبان ہے. میں اپنے آپ کو جاہل سمجھتا ہوں, میں عالم نہیں ہوں. رسول اللہ کہتے ہیں کہ جاہل کی ہلاکت کا سبب اس کا زبان ہے. اگر یہ زبان ہر جگہ پر تم استعمال کرو گے, جو تم سے ریلیٹڈ بھی نہیں ہے اس جگہ پر بھی استعمال کرو گے, تو یہ تمہاری ہلاکت کی سبب بنے گی. ایک چھوٹی سی مثال دے دوں. ایک حکایت ہمیں ملتا ہے کہ ایک جاہل انسان تھا, غریب تھا. اس نے ایک دن ایک کپڑا بنایا, گرین کلر کا کپڑا. بہت محنت کر کے ایک کپڑا بنایا اور چاہا کہ یہ کپڑا میں بادشاہ کو دوں تحفے کے طور پر. تو وہ دربار میں جاتا ہے اور بادشاہ کو یہ کپڑا دیتا ہے تحفے کے طور پر. تو بادشاہ بھی بہت خوش ہوا کہ اتنا خوبصورت کپڑا مجھے تحفہ میں ملا ہے. تو اس کے جو وزیر تھے, بادشاہ وزیر سے پوچھنے لگے کہ اتنا اچھا کپڑا میرے پاس آیا ہے, میں اس کا کیا کروں, کہاں رکھوں؟ تو ایک نے کہا اپنے کندھے پر رکھو اچھا لگے گا, دوسرے نے کہا یہاں دیوار پر لگاؤں, تیسرے نے کہا تخت کے پیچھے رکھو, جو بھی آئے گا اسے دیکھے گا. سب رائے دیتے گئے. اب یہ جاہل انسان تھا, اسے پوچھا نہیں گیا, وہ بھی آگے بڑھ کے کہا بادشاہ میں ایک ایڈوائس دیتا ہوں. کہا بولو. کہا سب سے بہتر جگہ آپ کے جنازے پر ہوگی, اسے اپنے جنازے پر رکھو اتنا اچھا لگے گا. بس یہ سنا تھا بادشاہ نے اس کو قتل کر دیا. رسول یہ کہتے ہیں کہ جاہل کی ہلاکت کا سبب اس کی زبان ہے. اپنے زبان پر کنٹرول کرو, جس چیز میں تمہیں داخلت نہیں کرنا چاہیے اس میں اپنا زبان مت ڈالو. تو یہ تھی ورا کی زینت. امام اوگے اور آگے بڑھتے اور کہتے ہیں وخفض الجناح زینت العلم. ڈائریکٹ ٹرانسلیشن اس کا یہ ہے کہ پروں کو نیچے رکھنا علم کی زینت ہے. یعنی میں اگر دو کتابیں پڑھ لوں, دو مجلسے سن لوں اور میں یہ سمجھنے لگوں کہ میں بہت بڑا عالم ہوں, باقی سب تو جاہل ہیں. امام کہتے ہیں علم کی زینت یہ ہے کہ تم توازو دکھاؤ. دوبارہ توازو کا ذکر آیا. اس پوری روایت میں توازو کا تین ذکر آیا ہے. ایک علم کی زینت توازو ہے, حسب کی زینت توازو, اور آخر میں امام کہتے ہیں نماز کی بھی زینت خشوع اور توازو ہے. تو جس کے پاس تھوڑا سا بھی علم آ جائے, چاہے وہ دنیا کا علم ہو یا آخرت کا علم ہو, توازو دکھاؤ. مت سوچو کہ میں سب سے زیادہ عالم ہوں, باقی سب تو جاہل ہے, ورنہ یہ انسان کو ہلاک کر دیتا ہے. ہمارے ایک بہت بڑے عالم گزرے سید حسین قمی, اپنے زمانے کا ایک مرجع تھا. یہ جو ہمارے مراجع ہوتے ہیں ان کے اخلاق کو اگر دیکھو تو اتنی خاکساری اور توازو دکھاتے کہ ان کے پاس کچھ لوگ آئے تھے, نماز کا وقت تھا, جماعت نماز شروع ہونے والی تھی. تو دو لوگ آئے آغا قمی کے پاس اور کہنے لگے کہ آغا صاحب نماز کا وقت قریب ہے, ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے پیچھے نماز جماعت پڑھے, لیکن ہمیں شک ہے کہ آپ کی قرآت صحیح بھی ہے یا غلط. مرجع تقلید سے کوئی پوچھے کہ آپ کی قرآت صحیح ہے یا غلط, اگر مجھ جیسا ہوتا تو کہہ دیتا کہ چلے جاؤ, میرے پیچھے تو لاکھوں کروڑوں نماز پڑھے, تم دو نہیں پڑھو گے تو مجھے کیا نقصان. لیکن تواضع دیکھے, اتنی اچھی اخلاق سے آغا قمی کہتے کہ اچھا ٹھیک ہے, اگر تمہیں یقین نہیں ہوتا تو آؤ سائڈ میں آؤ, میں تمہیں فاتحہ اور قل ھو اللہ پڑھ دیتا ہوں اور تم بتاؤ میری قرآت صحیح ہے یا نہیں. یہ تواضع ہے. امام کہتے علم کی زینت تواضع ہے. اور آخر میں نے کہا نا پوری روایت نہیں پڑھوں گا. والادب زینت العقل. ادب عقل کی زینت ہے. ادب اور اخلاق میں کیا فرق ہے؟ میں نے کسی اور مقام پر بھی یہ بات عرض کیا تھا کہ اخلاق نفس اور دل سے متعلق ہے. حسد, حب دنیا اور حرص, لالچ, یہ سب دل سے متعلق ہے, یہ اخلاق ہے. آداب یعنی جو فزیکلی میں کرتا ہوں, کس طرح سے میں لوگوں سے ملاقات کرتا ہوں, میرے بات کرنے کا طریقہ, لوگوں سے ملنے کا طریقہ, میرے چلنے کا طریقہ, بیٹھنے کا طریقہ, اسے ادب کہتے. امام کہتے عقل کی زینت ادب ہے. افسوس ہے کہ آج کے معاشرے میں ادب نہیں ہوتا. آج کسی بھی جوان کو دیکھ لو, ہاتھ میں جیب میں ہاتھ ہوگا اور پھر بزرگوں سے بات کرتے ہو گے, یہ اسلام کا ادب نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ والدین
اپنی اولاد کو میراث میں جو سب سے بہتر چیز دے سکتے, نہ سونا ہے نہ چاندی ہے نہ دنیاوی دولت ہے نہ پراپرٹی ہے, سب سے بہترین چیز جو میراث میں اولاد والدین اولاد کو دے سکتے وہ ہے ادب. اچھی ادب سکھاؤ اپنے اولاد کو. امام کہتے ہیں کہ جس طرح ہر چیز عقل پر ڈیپینڈنٹ ہے اسی طرح عقل ادب پر ڈیپینڈنٹ ہے, تو یعنی ادب عقل سے بھی اوپر ہے. کتنی اہم چیز ہے یہ. تو عزیزو یہ ہے امام کے فرمان. شہادت کا دن تھا تو کوشش کرو کہ اس میں سے ایک بھی اگر ہم عمل کر سکے تو ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا. یہ امام ہے ہمارے اہل البیت ہے جنہوں نے ہمیں دنیا میں زندگی گزارنے کا سلیقہ بتایا, لیکن افسوس کہ انہی اہل البیت کے ساتھ کیا مظالم ہوئے. ایک روایت میں ہے کہ امام سجاد کے پاس ایک صحابی آتا ہے اور کہتا ہے کہ مولا میں نے اپنی بیٹی کی شادی کی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ آپ شادی میں شرکت کریں. تو امام سجاد کہتے کہ کربلا کے واقعہ کے بعد ہم خوشی میں شریک نہیں ہوتے. اس نے بہت اصرار کیا تو امام نے آخر میں کہا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ ہم تمہارے گھر میں آئیں تو مجلس حسین برپا کرو, میرے بابا حسین کے مصائب کا ذکر کرو, ہم ضرور آئیں گے. سید سجاد نے کون سے مصائب جھیلے؟ راوی بیان کرتا کہ میں امام کے گھر کے پاس گیا, جب دستک دی تو غلام باہر آتا ہے اور کہتا ہے کہ امام گھر پر نہیں ہے. تو میں نے پوچھا امام کہاں گئے, تو غلام کہتا ہے کہ امام سیر کرنے باہر چلے گئے. تو راوی بہت خوش ہوتا ہے اس لیے کہ کربلا کی واقعہ کے بعد امام گھر سے نہیں نکلتے تھے. تو میں بہت خوش ہوا, میں باہر نکلا امام کو ڈھونڈنے کے لیے, دیکھا کہ امام ایک باغ میں بیٹھے رو رہے ہیں. میں نے امام سے پوچھا کہ اے مولا آپ کیوں رو رہے ہو؟ امام کہتے کہ میرا یہاں سے گزر ہوا, میں نے ایک نہر دیکھی, جیسی میری نظر پانی پر پڑی تو مجھے میرا بابا یاد آ گیا کہ کربلا میں بھوکا پیاسا شہید کر دیا گیا. امام جب سڑک سے گزرتے تھے, ایک بار امام نے ایک قصائی کو دیکھا, قصائی ذبح کر رہا تھا جانور کو. امام اس کے پاس آتے اور کہتے کہ اے قصائی میں تجھے تین سوال کرنا چاہتا ہوں. اس نے کہا مولا حکم دیجئے. کہا اے قصائی ذرا اتنا بتا دے کہ اس جانور کو ذبح کرنے سے پہلے کیا تو نے اسے پانی پلایا تھا؟ اس نے کہا کہ مولا جانور ہے لیکن ہم ضرور پانی پلاتے. پھر امام پوچھتے کہ اسے ذبح کرنے سے پہلے کیا تو نے چھری کو تیز کیا تھا؟ اس نے کہا کہ اے مولا اگر چھری تیز نہ کروں تو اس کو بہت اذیت ہوگی, میں نے چھری بھی تیز کی. آخر میں امام پوچھتا ہے کہ اے قصائی بس اتنا بتا دے کہ جب تو اسے ذبح کر رہا تھا تو آس پاس کوئی اور جانور تو نہیں تھا جو اس منظر کو دیکھ رہا تھا؟ اس نے کہا مولا نہیں, میں نے یہ کام نہیں کیا, بس یہ سننا تھا. امام نے کربلا کا رخ کیا اور کہا کہ واہ غربتا میرا بابا حسین جس کو پانی بھی نہیں ملا, خنجر بھی تیز نہیں تھا اور 70 قدم کے فاصلے پر میری پھپھی زینب دیکھ رہی تھی, بھائی کے گلے پر خنجر چل رہا تھا. امام رضا فرماتے کہ میرے جد حسین کو اس طرح ذبح کیا گیا جیسے جانور کو ذبح کرتے. تو علماء نے بہت بحثیں کی کہ اس کا کیا مطلب ہے, جانور کو کس طرح ذبح کیا. خود امام نے بتا دیا کہ جب جانور کو ذبح کرتے ہیں تو کوئی اور وہاں پر نہیں ہوتا جو اسے روکتا ہے, کوئی روکنے والا نہیں ہوتا. تو امام کہتے ہیں کہ میرے جد حسین کو جب چھری چل رہی تھی تو کوئی روکنے والا نہیں تھا, ہر ایک وار کر رہا تھا, جس کے ہاتھ میں تلوار نہیں تھا وہ نیزہ مار رہا تھا, جس کے پاس نیزہ نہیں تھا وہ پتھر مار رہا تھا. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ. خدا وندہ ہمارے اس قلیل عبادت کو تیری بارگاہ میں قبول فرما, جو مریض ہے ان کے شفاء کاملہ و عاجلہ عطا فرما, تمام مومنین کی دلی حاجت کو قبول فرما, اس شادی کو بابرکت فرما, اس کے ذریعے سے ان کو اولاد نرینہ عطا فرما جو امام زمانہ کے اصحاب میں شامل ہو سکے, امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما, ہم کو ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما اور ان کی راہ میں شہادت نصیب فرما. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.